بسم الله الرحمن الرحيم عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال أقت لنا في قص الشارب وتقليم الأصفار ونطف الإبت وحلق العانة ألا نترك أكثر من أربعين ليلة رواه مسلم. محترم حضرات, یہ روایت جو میں نے پڑھی ہے اس کے راوی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے موچھ جو ہوتا ہے نا, موچھ کترنے یا کتروانے, ناخن کاٹنے, بغل کے بال صاف کرنے, زیر ناف بال صاف کرنے کی مدت 40 دن مقرر کی گئی. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلایا ہے کہ 40 دن کے اندر یہ سب کر لینا, 40 دن سے زیادہ اس کو بڑھانا نہیں چاہیے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے. اب اس میں جو خاص چیز ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں موچھوں کو تو یوں بڑھا لیتے ہے نا, عجیب سا, اور داڑھی کے اوپر سب سے پہلے ان کا خیال رہتا, داڑھی کے اوپر زیادہ خیال کرتے. جو چیز یعنی موچھوں, دیکھیں داڑھی اس میں نہیں ہے کہ داڑھی کو بھی کاٹا جائے, موچھوں کو کاٹنے کی بات ہے کہ موچھے کترواؤ. موچھے موٹی موٹی رکھ لیتے اور داڑھی کو صاف کر دیا کرتے. جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, صحیح مسلم کی دوسری حدیث سے میں پڑھ رہا ہوں, جس کے راوی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مشرکوں کی مخالفت کرو, داڑھی رکھو اور موچھے صاف کراؤ. یعنی موچھوں کو کاٹو آپ لیکن داڑھی کو رکھو, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اور ہم لوگ اس کا بالکل الٹا کرتے. ہمارے گھروں کے اندر خواتین کے ناخن آپ دیکھ لیجیے, 40 دن کیا وہ بڑھا کر کے رکھتی ہیں, تو فیشن ہے نا. اور اس کی حفاظت کے لیے کیا کیا انتظامات کیے جاتے ہیں. بسا اوقات اگر شوہر کم بھی کماتا ہے لیکن ناخنوں کی حفاظت کے لیے کہا جاتا ہے کہ میں کام نہیں کر سکتی, یہ کھانا وغیرہ پکا سکتی ہوں مگر برتن وغیرہ میں نہیں صاف کر سکتی یا دوسرے کام نہیں کر سکتی, ناخن میرے خراب ہو جائیں گے یا ہاتھ میرے خراب ہو جائیں گے وغیرہ وغیرہ. تو گھر کے ذمہ داروں کو بھی چاہیے کہ یہ حدیث جا کر کے سنائیں, عورتیں بھی اس حدیث کو سنیں, سمجھیں دین اسلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں. یہ چیز ٹھیک نہیں ہے کہ ناخن بڑھا کر کے گھومیں, کیونکہ یہ ساری چیزوں میں نے ذکر کی ہیں, بغل کے بال ہیں, زیر ناف ہے, ناخن ہے, موچھ کاٹنا ہے, یہ سب کی مدت جو لاسٹ مدت ہے 40 دن. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے والا بنائے.